जी अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू फॉर कमिंग दिस फार। आपने क्या कवर किया? आपने अपनी थॉट प्रोसेस कैसे ठीक करनी है उसको कवर किया। आपने अपना फोकस कैसे ठीक करना है उसके सब वीडियोस को देखा, जो कि आई गेस 5 या 6 थी, ऑल द वे टिल टेकिंग डिसीजंस। और अब तीसरा टॉपिक जो है विच कैन हेल्प यू बिकम अ सक्सेसफुल पर्सन इन लाइफ, दैट इज गोल सेटिंग। इस वीडियो से ऑनवर्ड्स बहुत कुछ लिखना है और वही मुझे ग्रुप में आपसे चाहिए, ताकि मुझे पता लगे ना कि आप कौन है, आप क्या चाहते हैं, आपने कैसे अपने गोल को डिजाइन किया। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, जितने भी कामयाब लोग होते हैं ना, वो गोल सेटिंग करते हैं, दे आर वेरी क्लियर अबाउट देयर गोल्स। सो हाउ कैन यू बिकम क्लियर अबाउट योर गोल्स? यू कैन ओनली बिकम क्लियर अबाउट योर गोल्स व्हेन यू रियलिस्टिकली राइट देम डाउन। और वो रियलिस्टिक गोल्स होने चाहिए, अभी हवाई फायर नहीं होने चाहिए। हालांकि इसमें जिम रॉन, जॉन मैक्सवेल और ब्रायन ट्रेसी कहते हैं कि फैंटेसीज भी लिख लें। समटाइम्स फैंटेसीज भी पुल ऑफ हो जाती हैं। जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में बात की कि मैं अपने बॉस के साथ बैठता था और देखता था कि यार ये मर्सिडीज बेंज चला रहे हैं, मैं भी मर्सिडीज लूंगा। उनकी डी क्लास थी, मैंने सी क्लास ली, और वो भी 5 साल पुरानी, और उनकी कोई 6 साल 8 साल पुरानी जो कि इम्पोर्ट की थी, पाकिस्तान में होती नहीं थी ना। मैं बात करूँ लेट 90s की। सो क्लियर होना अपने गोल्स के बारे में बहुत जरूरी है। बट व्हाट मैटर्स द मोस्ट इज यू राइट देम डाउन, बिकॉज द मोमेंट यू राइट योर गोल्स डाउन, यू आर फीडिंग योर सबकॉन्शियस विद ऑल काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन एंड अ चैलेंज एंड अ टू डू टास्क। मुझे ये सारी की सारी चीजें चाहिए अपनी जिंदगी में। एक बात बोलूं, फ्यूचर को डिजाइन करो। हाँ, मुझे मालूम है कि एक बड़ा क्लियर स्कूल ऑफ थॉट है, वी बीइंग द मुस्लिम्स, वी अंडरस्टैंड कि कल किसने देखा है, यहां कल क्या हो किसने जाना, जिंदगी एक सफर है सुहाना। उसमें भी पहली बात यही बोल के क्या है कि जिंदगी एक सफर है सुहाना, कि इंजॉय द प्रोसेस, हैव फन इन वट एवर यू डू, बिकॉज दैट इंक्रीजेज योर प्रोडक्टिविटी। बट एट द सेम टाइम कल क्या होगा खुदा जानता है, बट एटलीस्ट यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर योर फ्यूचर। एंड द बेस्ट वे इज टू डिजाइन योर फ्यूचर। एंटिसिपेट करो अपने फ्यूचर को, एप्रीहेंड नहीं करना। ये मैंने लिंक्डइन पे कल पोस्ट डाली और लोगों ने बहुत एक्नॉलेज किया। जितने भी कामयाब लोग हैं, उन कामयाब लोगों ने अपने फ्यूचर को देख के ना एंटिसिपेट किया कि क्लैरिटी ऑफ थॉट्स की ये मुझे मुस्तकबिल में चाहिए। क्या चाहिए? एक तो राइट डाउन कर दें कि आप जिंदगी में क्या हासिल करना चाहते हैं, आपका गोल क्या है। उस गोल में ना प्लीज एक चीज जरूर लिखिएगा कि कैसे आप उन गोल्स को अकम्प्लिश करेंगे, अचीव करेंगे। भैया आपने अपनी विश लिस्ट का इज़हार कर दिया ना, मैं अगले 4 साल में ये करना चाहता हूं, मैं अपने 3 साल में ये करना। हाँ, रियलिस्टिक डेडलाइन दीजिए अपने आप को। ये ना हो कि आप अनरियलिस्टिक इन अ हेज डेडलाइन दीजिए, मैं 4 महीने बाद मिलियनियर बनना चाहता हूँ। हैंड्स डाउन वाले नहीं होंगे। सो व्हाट यू नीड टू डू इज यू विल हैव टू अंडरस्टैंड हाउ कैन यू अकम्प्लिश दोज गोल्स स्टेप बाय स्टेप। तो आपने ये भी लिखना है कि यार स्टेप्स यू आर गोइंग टू टेक टू अकम्प्लिश दोज गोल्स, एंड देन यू नीड टू ब्रेक दोज गोल्स इनटू माइलस्टोन्स। कि जनाब मैं 6 महीने में, मैं 1 क्वार्टर में, मैं महीनावार, मैं हफ्तावार क्या क्या फीट अचीव कर लूंगा, कैसे माइलस्टोन्स अचीव कर लूंगा। और आप गोल्स को जब माइलस्टोन्स पे डिवाइड करते हैं तो खुदारा प्लीज़ मेरी बात याद रखिएगा, जैसे जैसे आपके माइलस्टोन्स अकम्प्लिश होते हैं ना, छोटे ही सही, सेलिब्रेट। जब आप सेलिब्रेट करते हैं तो टेस्टोस्टेरोन जो है वो बढ़ता है, एंड यू आर एबल टू टेक रेडिकल डिसीजंस, एंड यू आर एबल टू फोकस बेटर, यू विल हैव बेटर डोपामिन टू किक ऑफ योर नेक्स्ट माइलस्टोन। सेलिब्रेट करो, छोटी खुशी सही, उसको मनाओ जरूर, लेकिन प्लीज अपने फ्यूचर को डिजाइन करना शुरू कर दो। ये मुझे चाहिए, इसके लिए मैं ये करूंगा। गाड़ी चाहिए थी, किस तरह? यही काम करूंगा, ऑनलाइन बिजनेस। किया ना सर, ना सिर्फ किया बल्कि फास्ट फॉरवर्ड 2016 मैंने अपनी किताब में जिक्र किया, वालदा के साथ कन्वर्सेशन के, पुत्र तेनों जो आंदा अगलियां सिखा दे। सिखाया ना पाकिस्तान को, और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा सिखाया कि आज कहीं ना कहीं सोचता हूं जब रिटायरमेंट का, तो ये थॉट प्रोसेस, मेरा डोपामिन, मेरी इंथ्यूजियाज्म, मेरी हैप्पीनेस और मेरे चेहरे पे मुस्कान ले आती है कि यार कर दिया, गुड जॉब। एटलीस्ट आफ्टर ऑल दोज गोल सेटिंग्स, जब उन्हें का पुत्र तेनों जो आंदा है अगले सिखा दे, आई डिसाइडेड कि यार मुझे अब यही काम करना है और मुझे लोगों की ज़िंदगी में मस्बत तब्दीली लेके आनी है। इशफाक अहमद साहब कहते हैं हम में से लोगों के दिलों में वही ज़िंदा रहेगा जो लोगों के लिए आसानियाँ बांटेगा। आई रोट दैट डाउन। मैं असल में कल से वो पेपर ढूंढ रहा था
لیکن شفٹنگ میں کیونکہ ہم نئی جگہ پہ آئے ہیں تو وہ مجھے نہیں مل رہا. دیر اٹ مسٹ بی سم ویئر ان مائی کسی بھی صندوق یا بکسے میں ہوگا. مل گیا تو پورے پاکستان کو بتاؤں گا, بلکہ میں تو کہتا ہوں لگ پتہ جائے گا انشاءاللہ. اس کاغذ میں نے لکھا ہوا کیا کیا ہے, اور وہ کاغذ ابھی کا نہیں ہے, وہ 2016 کا ہے جب میں نے اپنے دوبارہ گولز لکھے. ون واز ٹو بی ایکنالج فار واٹ ایور آئی ڈو, ٹو ٹیچ ادرس, آف کورس دیٹ از ہاؤ آئی ول گیٹ ایکنالج. سو گول کیا تھا کہ مجھے ایکنالج ہونا ہے فار واٹ ایور آئی ڈو. وٹ ور دا اسٹیپس ٹو دیٹ آئی شوڈ ٹیک ٹو گیٹ ایکنالج. وہ تھا جناب میں لوگوں کو ایجوکیٹ کروں گا, لوگوں کو پڑھاؤں گا. تو یہ جو ڈیزائن ہے نا اپنے فیوچر کا, اس سے آپ کو اینٹیسپیشن کرنے میں مدد ملتی ہے. ایسے ہونا ہیز اپریہینڈ نہیں, اچھا یہ چاہ رہا ہوں, وہ جو ہوگا دیکھا جائے گا, نہیں. تو آپ جب لکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ اپنے سب کانشیس مائنڈ کو پروگرام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا اب یہاں پہ کچھ چیزیں آپ کے گوش گزار کرنا بہت ضروری ہے کہ آپ نے پروجیکشن کر دی کہ جی اتنے وقت میں اچیو کرنا چاہتا ہوں, یہ اسٹیپس میں لوں گا. ہارورڈ یونیورسٹی کہتی ہے کہ جناب جو لوگ اپنے گولز کو لکھتے ہیں نا, اور یہ اسٹڈی جو ہے 20 سے 30 لوگوں میں ہوئی ہے, دے آر 10x مور لائکلی ٹو ہیو مور ارننگ اینڈ نیٹ ورتھ. گولز کو لکھنا اتنا ضروری ہے. اچھا اب 80-20 پریٹو پرنسپل گول سیٹنگ میں بڑا کرامت ثابت ہوتا ہے. اور دا ریزن وائی وی آر انیبل ٹو اچیو وٹ ایور وی وانٹ ٹو اچیو ان آور لائف از بیکاز 80% جو ہے جو فیکٹرز ہیں نا جو ہمارے اندر ہی ہوتے ہیں, دے ہولڈ اس بیک. صرف 20% فیکٹرز ایکسٹرنل ہیں جی, جیسے یوکرین میں وار ہو گئی یا پاکستان میں کوئی ایشو ہو گیا, 20% فیکٹرز ایکسٹرنل ہے. 80% ریزنز دیٹ ہولڈ یو بیک از ان سائڈ یو. تو آپ نے اپنے آپ پہ کام کرنا ہے. آگے ہم بات کریں گے اپنی آپ پہ کیسے کام کرتے ہیں, اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ کیسے کرنی ہے, اپنی کمیونیکیشن کیسے کرنی ہے, اپنے آپ کو ڈسپلن کیسے کرنا ہے, اپنے آپ کو کیسے جو ہے وہ آپ نے ایک فیوچرسٹک پاتھ پہ چلانا ہے. ہینری فورڈ ایک بات کہتا ہے, اور وہ کہتا ہے اینی تھنگ کین بی اچیوڈ اف یو بریک اٹ ڈاؤن انٹو اسمال اسٹیپس. اپنے جتنے گولز ہیں, جو خواہشات ہیں, ان کو مائل سٹونز پہ ڈیوائڈ کریں, لیکن چھوٹے چھوٹے مائل سٹون, اور جب اچیو کریں تو سیلیبریٹ کریں. بٹ وٹ میٹرز دا موسٹ از سیٹ یور سیلف اے ڈیڈ لائن اینڈ وٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو ٹو اچیو دوز مائل سٹونز. پھر اپنے گول تک پہنچ جائیں گے. اب رہ گئی آخری بات باس. بہت سارے لوگ گول سیٹنگ کرتے ہیں, ریئلسٹک ٹائم دیتے ہیں 3 سال, لیکن کامیاب نہیں ہوتے. پتہ کیوں نہیں ہوتے؟ اب یہ بڑی فلسافیکل بات ہے, ٹول دے رہا ہوں آپ کو, ہر ویڈیو میں ٹول دے رہا ہوں نا, بڑی فلسافیکل بات ہے, غور سے میری آنکھوں میں دیکھو. جب آپ کسی گول کو اچیو کرنے کے لیے ریپیٹڈلی ایک ہی ایکشن اپناتے ہیں, دیٹ ہیز لیڈ یو ٹو فیل ان اچیونگ یور ریزلٹس اینڈ گولز, تو پھر آپ بے وقوف آدمی تصور کیے جائیں گے. بیکاز ریپیٹنگ دا سیم ایکشن اگین اینڈ اگین اینڈ ایکسپیکٹنگ اے ڈفرنٹ ریزلٹ از وٹ فول. بس اب اس سے زیادہ کیا بولوں, آپ تو نہیں ہیں نا. تو وٹ کین یو ڈو ٹو چینج یور ایکشن. اب یہاں پہ تھوڑی سی فلسافیکل بات میں نے جیسے پہلے آپ کے گوش گزار کی. یو ول ہیو ٹو چینج یور مائنڈ. ہاؤ ڈو یو چینج یور مائنڈ؟ You can only change your mind if you bring in a physiological change in your body because it triggers a different biochemistry. جب آپ اپنی فزیولوجیکل سٹیٹ پہ کام کرتے ہیں, اپنی فزیکل سٹیٹ پہ کام کرتے ہیں, اپنے آپ کو چلاتے ہیں, بلڈ سرکولیشن کرتے ہیں, تو اٹ ٹریگرز اے ڈفرنٹ بایوکیمسٹری, اٹ سینڈز اے ڈفرنٹ سگنلس ٹو یور مائنڈ. اور جب آپ کو مختلف سگنل ملتے ہیں تو یو آر 50 to 60% highly likely to take radical decisions. اور جب آپ فیصلہ لیتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ ایک فیصلہ یہ بھی ہو کہ یار اس ایکشن کو ریپیٹ کر کر کے میں کامیاب نہیں ہو رہا, I'll have to adopt a different course of action. GPS گاڑی میں لگا دیا, مان لو وہ آپ کا گول ہے, منزل ہے, اور آپ ایک رستے پہ چل پڑے, مان لو وہ موٹر وے ہے. آج کل راول پنڈی سے لاہور موٹر وے جاتے ہوئے, سردیوں کی بات کر رہا ہوں, بہت زیادہ فوگ ہے, اور صبح کے وقت اور رات کے وقت موٹر وے بند کر دی جاتی ہے. منزل پہ تو پہنچنا ہے نا, کیا کرو گے؟ کھڑے رہو گے. پھر لوگ کیا کرتے ہیں؟ ایکشن چینج کرتے ہیں, وہ اترتے ہیں اور GT روڈ سے ٹریول کرتے ہیں. اگر آپ کو منزل تک پہنچنے میں دشواری پیش آ رہی ہے تو یہ دیکھ لیجئے کہ کہیں رستہ دشوار تو نہیں ہے, کہیں آپ نے غلط رستے کا انتخاب تو نہیں کر لیا. رستہ چینج کر لیں, گول نہیں چینج کیجیے.
بلکہ گول جو ہے وہ ری اسیس کیے جاتے ہیں. کامیاب ہونا چاہتے ہو نا تو اپنے گولز کو لکھنا شروع کر دو، کیونکہ آپ اپنے سب کانشیس کو پروگرام کر رہے ہو ٹو بیکم دا پرسن یو وش ٹو بی. وی اٹریکٹ وٹ وی وانٹ ٹو بیکم. نہیں سمجھے بھائی؟ جس چیز کے متلاشی ہو وہ تمہیں مل کے رہتا ہے، صرف ضد چاہیے. اف یو آر پرسسٹنٹ یو ول گیٹ اٹ، بٹ اف یو آر کنسسٹنٹ یو ول کیپ اٹ. حاصل کر ہی لیتے ہیں لوگ دیر سویر اپنی جگہ، سنبھال پاتے ہیں نہیں، کیونکہ مستقل مزاجی نہیں ہوتی. ڈیزن واشنگٹن کہتا ہے کہ اٹس کمٹمنٹ دیٹ ول ہیلپ یو گیٹ اسٹارٹڈ بٹ اٹ از کنسسٹنسی دیٹ ول ہیلپ یو فنش پل اٹ آف. تو اپنے گولز کو لکھیے، کیسے ان کو اکمپلش کریں گے یہ بھی لکھیے. اگر آج اپنے آپ پہ ٹائم انویسٹ کرنے کا موڈ نہیں ہے تو کل زندگی سے ایکسپیکٹ نہ کیجیے کہ وہ بھی آپ پہ کچھ انویسٹ کرے ان اے فارم آف سکسیس. I wish you all the best and see you in the next video.